नमस्कार, आदाब। जज्बात एक्सप्रेस में हम आप सभी का स्वागत करते हैं। आज हम बात करेंगे जॉन एलिया साहब की। शुरू करने से पहले मैं शाहमीर खान भागलपुरिया आप सभी से दरख्वास्त करता हूं कि आप हमारा चैनल जज्बात एक्सप्रेस सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली ऐसी ही वीडियो की जानकारी आपको वक्तन फ़वक्तन मिलती रहे, और ये सब बिल्कुल फ्री है। आप अपने कमेंट से भी हमें बताते रहें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आपके सामने ऐसी ही शख्सियात को पेश करने का। आइए शुरू करते हैं। जॉन एलिया साहब पे वैसे तो बहुत कुछ कहा सुना जा चुका है। जॉन एलिया साहब ना सिर्फ शायर थे बल्कि एक स्कॉलर थे, एक फ़िलासफ़र भी थे। जॉन एलिया साहब की पैदाइश हिंदुस्तान के शहर अमरोहा में 14 दिसंबर 1931 को हुई। जॉन साहब को उर्दू हिंदी के अलावा और भी कई ज़बानों पर उबूर हासिल था, जिसमें अंग्रेज़ी, फ़ारसी, संस्कृत और हिब्रू हैं। जॉन साहब को इस्लामिक हिस्ट्री, सूफ़ीज़म, मगरिबी अदब पर भी गैर मामूली नॉलेज हासिल थी। जॉन अपने ज़माने में इतने ही मशहूर थे जितने आज हैं, बल्कि अगर हम ये कहें कि जॉन आज ज़्यादा मशहूर व मारूफ़ हैं तो इसमें मुबालगा ना होगा। उसकी वजह यह है कि जब से सोशल मीडिया आया है उसने जॉन साहब को घर घर मकबूल बना दिया है और उन्हें बर्रे सग़ीर का सबसे ज़्यादा हर दिल अज़ीज़ शायर बना दिया है। ओपन माइक भी सोशल मीडिया की देन है और हर ओपन माइक में जॉन साहब का ज़िक्र होता है। नौजवान शोहरा उनके कतात, अशार, गज़लें बड़ी दिलजोई के साथ जमकर पढ़ते हैं। जॉन साहब की कतात, नज़में, गज़लें, मरसी है आज भी उतने ही मशहूर हैं जितने आज से तकरीबन 20 साल पहले थे। जॉन साहब की वफ़ात 8 नवंबर 2002 को कराची, पाकिस्तान में हुई। जॉन साहब का जैसे हमने कहा हर एक कता, गज़ल, नज़्म, मरसिहा उतना ही मशहूर है, तो उनका कलाम कहाँ से शुरू किया जाए ये बहुत मुश्किल बात है। जॉन एलिया साहब की एक नज़्म से शुरुआत कर रहे हैं हम, जिसका उन्वान है दरीचा हाय ख़याल, विंडोज़ ऑफ थॉट। कहते हैं चाहता हूँ कि भूल जाऊँ तुम्हें, चाहता हूँ कि भूल जाऊँ तुम्हें, और ये सब दरीचा हाय ख़याल जो तुम्हारी ही समत खुलते हैं, बंद कर दूँ कुछ इस तरह के यहाँ याद की एक किरण भी आ ना सके। चाहता हूँ कि भूल जाऊँ तुम्हें और ख़ुद भी न याद आऊँ तुम्हें, जैसे तुम सिर्फ़ एक कहानी थी, जैसे मैं सिर्फ़ एक अफ़साना था। एक और नज़्म सुनिएगा जिसका उन्वान है रम्ज़। रम्ज़ कहते हैं पोशीदा बात, राज या इशारा। कहते हैं जॉन साहब तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे, तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे। मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं, मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं। मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें, मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें। मेरे कमरे में किताबों के सिवा कुछ भी नहीं, मेरे कमरे में किताबों के सिवा कुछ भी नहीं। और सुनिए, इन किताबों ने बड़ा जुल्म किया है मुझ पर, इन किताबों ने बड़ा जुल्म किया है मुझ पर। इनमें एक रम्ज़ है जिस रम्ज़ का मारा हुआ जहन, इनमें एक रम्ज़ है जिस रम्ज़ का मारा हुआ जहन। मुज़दाए इशरते अंजाम नहीं पा सकता, मुज़दाए इशरते अंजाम नहीं पा सकता। ज़िंदगी में कभी आराम नहीं पा सकता, ज़िंदगी में कभी आराम नहीं पा सकता। जॉन साहब की ज़िंदगी में
کہیں نہ کہیں ایک خلا تھی جس سے وہ ہمیشہ بے کل رہتے تھے، پریشان رہتے تھے۔ ان کی نجی زندگی اچھی نہیں تھی، ان کے اپنی بیگم صاحبہ کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں تھے، اور 20 سال بعد، شادی کے 20 سال بعد ان کا ڈیورس ہو گیا تھا۔ جون صاحب کے ہم کچھ قطعات آپ کے سامنے رکھتے ہیں، سنیے گا۔ شرم، دہشت، جھجک، پریشانی، شرم، جھجک، دہشت، پریشانی، ناز سے کام کیوں نہیں لیتی، ناز سے کام کیوں نہیں لیتی، آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے، آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے، تم میرا نام کیوں نہیں لیتی، تم میرا نام کیوں نہیں لیتی۔ اور ایک اور قطعہ سنیے۔ چارہ سازوں کی چارہ سازی سے، چارہ سازوں کی چارہ سازی سے، درد بدنام تو نہیں ہوگا، درد بدنام تو نہیں ہوگا، ہاں دوا دو مگر یہ بتلا دو، مجھ کو آرام تو نہیں ہوگا، مجھ کو آرام تو نہیں ہوگا۔ اور ایک اور قطعہ سنیے۔ چاند کی پگھلی ہوئی چاندنی میں، چاند کی پگھلی ہوئی چاندنی میں، آؤ کچھ رنگ سخن گھولیں گے، تم نہیں بولتی ہو تو مت بولو، تم نہیں بولتی ہو تو مت بولو، ہم بھی اب تم سے نہیں بولیں گے، ہم بھی اب تم سے نہیں بولیں گے۔ یہ جون کے کچھ خاص رنگ تھے۔ جون اپنے ہی رنگ میں رنگ کر اسٹیج پہ آتے تھے اور مشاعرے کو لوٹ لیتے تھے جون صاحب۔ اور آخر میں جون صاحب کی ایک غزل، ویسے تو ہر ایک غزل جون صاحب کی لاجواب ہے، اپنے آپ میں الگ ہی جون ایلیا کا رنگ بیان کرتی ہے۔ کہتے ہیں اپنے سب یار کام کر رہے ہیں، اپنے سب یار کام کر رہے ہیں، اور ہم ہیں کہ نام کر رہے ہیں، اور ہم ہیں کہ نام کر رہے ہیں، اپنے سب یار کام کر رہے ہیں۔ اور شعر دیکھیے کیا کہتے ہیں۔ تیغ بازی کا شوق اپنی جگہ، تیغ بازی، تیغ بولتے ہیں تلوار کو، تو کہتے ہیں تیغ بازی کا شوق اپنی جگہ، آپ تو قتل عام کر رہے ہیں، تیغ بازی کا شوق اپنی جگہ، آپ تو قتل عام کر رہے ہیں۔ اور یہ شعر بھی سنیے گا۔ ہے وہ بیچارگی کا حال کہ ہم ہر کسی کو سلام کر رہے ہیں، ہر کسی کو سلام کر رہے ہیں، ہے وہ بیچارگی کا حال کہ ہم ہر کسی کو سلام کر رہے ہیں۔ اور یہ شعر سنیے گا۔ داد و تحسین کا یہ شور ہے کیوں، داد و تحسین کا یہ شور ہے کیوں، ہم تو خود سے کلام کر رہے ہیں۔ جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا، جب وہ اسٹیج پہ آتے تھے تو اپنے ہی رنگ میں ہوتے تھے، تو ان کو داد سے کسی کی مطلب نہیں تھا، وہ اپنے سے ہم کلام ہوتے تھے، اسی کو کہتے ہیں داد و تحسین کا یہ شور ہے کیوں، ہم تو خود سے کلام کر رہے ہیں۔ اور یہ شعر سنیے گا۔ ایک کتالہ چاہیے ہم کو، ایک کتالہ چاہیے ہم کو، کتالہ بولتے ہیں بہت حسین عورت جو اس کے حسن سے کہتے ہیں لوگ قتل ہو جاتے ہیں، قاتلہ، تو وہی اس کا ہوتا ہے ایک کتالہ۔ تو انہوں نے یہ کیسے کہا یہ شعر، ایک کتالہ چاہیے ہم کو، ایک کتالہ چاہیے ہم کو، ہم یہ اعلان عام کر رہے ہیں، ہم یہ اعلان عام کر رہے ہیں، ایک کتالہ چاہیے ہم کو، ہم یہ اعلان عام کر رہے ہیں۔ اور یہ شعر بھی سنیے گا جون کا ہی رنگ کا۔ ہم تو آئے تھے ہر عرض طلب کو، ہم تو آئے تھے عرض طلب کو، اور وہ احترام کر رہے ہیں، جو ہماری غرض تھی ہم ان سے اپنی حاجت کہنے آئے تھے، لیکن وہ احترام کر رہے ہیں۔ تو جب آدمی کا احترام ہوتا ہے تو وہ جو بات کہنے آتا ہے وہ بات نہیں کہہ پاتا، تو اسی کو جون کا شعر کہتا ہے، ہم تو آئے تھے عرض طلب کو، ہم تو آئے تھے عرض طلب کو، اور وہ احترام کر رہے ہیں۔ اور اس غزل کا یہ شعر بھی بہت لاجواب ہے۔ اس کے ہونٹوں پہ رکھ کے ہونٹ اپنے، اس کے ہونٹوں پہ رکھ کے ہونٹ اپنے،
بات ہی ہم تمام کر رہے ہیں، بات ہی ہم تمام کر رہے ہیں، اور ہم بھی یہاں پہ اپنی بات تمام کر رہے ہیں، اور امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی پیشکش پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو ہمیں کمنٹس باکس میں بتائیے گا، اور ہم کوشش کریں گے اپنی کسی اور پیشکش میں ہم کسی اور شخصیت کو آپ سے روبرو کرائیں، اور اگر آپ کہیں گے کہ جون کی اور شاعری آپ کے سامنے رکھی جائے تو اس کا بھی ہمیں بتائیے گا کمنٹ باکس میں۔ تب تک کے لیے میں آپ سے آگیا چاہتا ہوں، اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، جے ہند، جے بھارت۔